अज़वाजुहा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। जिस आयत बाकी हिदायत ज़ेर साया मुकम्मल चल रही है, इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। कल हमारी गुफ्तगू इस मंजिल को पहुँची थी कि आया सियासी शऊर और सियासी बेदारी नमाज से किस तरह से हमारे माशरे में है और कैसे बुराइयों से हमें नमाज बचाती है, और साथ ही वो उमूर के जो इंसान की फिक्र और इंसान के ख्यालात पर मबनी हैं, उनकी ज़रूरत को, उनकी गंदगी को नमाज किस तरह रफ़ा करती है, और वो तमाम उमूर जो बदनी तौर पर हमारे लिए मुज़र या मुहलक साबित हो सकते हैं, उनसे नमाज के ज़रिए हम कैसे महफूज रहते हैं, कैसे बचे रहते हैं। तो सेहत जिस्मानी भी, सेहत दिमागी भी, सेहत माशरती भी, ये तीनों तरह की सेहतें जो एक इंसान के लिए अज़हद ज़रूरी हैं, उन तीनों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सबसे बेहतरीन चीज़ है नमाज, कि इसके ज़रिए तहारत बदन भी है, तहारत रूह भी है, तहारत ख़याल भी है, तहारत माशरा भी है। अगर नमाज ही के ज़रिए से हम गौर करें तो सियासी उमूर में उन तमाम उमूर को कि जो हमारे माशरे को, हमारे लोगों को, हमारी हिफ़्ज़त को, हमारी आपसी दोस्ती को, हमदर्दियों को किसी पैमाने पर लाकर खड़ा करते हैं, उनमें अगर गौर किया जाए तो नमाज से अफजल शय नज़र नहीं आती। इसलिए कि जब अल्लाह की बारगाह में पहुँचा है, बावजू पहुँचा है, तो अब इसके दिमाग में न बुग़्ज़ है, न इसके दिमाग में निफाक है, न इसके दिमाग में हसन है, न इसके दिमाग में जलन है। अब ये पाक ख्याल लेकर आया है, यहाँ जो बात करेगा कम अज़ कम उसके अंदर तो कोई गुंजाइश शुबे की नहीं है। इसलिए यकीन मुहकम हो जाता है, एक का दूसरे पर एतमाद बहाल हो जाता है, एक से दूसरे की मोहब्बतें बढ़ जाती हैं। जब जमात में खड़े हो जाते हैं तो अब ना कोई बड़ा रहता है, ना कोई छोटा रहता है। तो मसावात का वो दर्स, बराबरी का वो पैगाम नमाज के ज़रिए से आम हो जाता है। तो आप देखें कि दुनिया में जमहूरी निज़ाम हो, शाही निज़ाम हो, ये पैदा क्या करते हैं कि जो अमीर होगा बहुत अमीर हो जाएगा, जो गरीब होगा बहुत गरीब हो जाएगा। लेकिन नमाज वो है कि न कोई अमीर बड़ा अमीर है, न कोई गरीब छोटा गरीब है। जब आकर खड़ा हो गया तो सब बराबर। सलावत पढ़ने पर तो ये नमाज के ज़रिए से। अब जो दूसरी चीज़ आती है वो है रोज़ा। रोज़े में अगर इंसान गौर करे तो जैसा कि रोज़े का हुक्म आया कि भाई 30 दिन के रोज़े ऐसे तुम्हारे लिए लिखे गए हैं, कतब का लफ्ज़ आया है लिखने का, कि तुम्हारे लिए लिखे गए हैं कितने 30 रोज़े, ऐसे ही जैसे पिछली उम्मतों पर लिखे गए थे। और जिन्होंने वहाँ इस्लाह हासिल की उसी तरह तुम भी स्वाले हो जाओ, रोज़े रखने के बाद पाक पाकीज़ा हो जाओ। अब रोज़ा क्या है, अगर उसे सियासी नज़रिए से आप देखिए तो एक अमीर के जिसके पास दौलत का अंबार है, ग़िज़ा की फराहमी बहुत है, वो क्यों कर समझ पाएगा कि गरीब की भूख क्या है, वो क्यों कर समझ पाएगा कि गरीब की तकलीफ क्या है। तो अल्लाह ने कहा कि देख अमीर को भी एहसास हो जाए कि भूख क्या होती है, गरीब तो वाकिफ है ही, वो अल्लाह की नेमत हासिल करके शुक्र करने का जज्बा ले जाए। सलावत पढ़ने पर मोहम्मद अस्सयामो इतनाबुल मुहारिम, मौलाए मुत्तक़ियान अली इब्न अबी तालिब का फरमान है कि रोज़ा जो है वो हराम से, बुरे से बचाता है। तो कैसी बाफजीलत चीज़ है। अब इसे माशरती नज़र से अगर देखें तो रोज़े की नौइयत सिर्फ भूखे रहना है।
روزہ صرف پیاس کی شدت جتا دینے کا نام ہے، ہونٹوں پہ پپڑی ڈال کے چیختے پھرنے کا نام ہے بھائی آج بہت لگ رہا ہے؟ کیا یہ روزہ ہے؟ ٹولے رہنے دن بھر سونے کا ہی نام روزہ ہے؟ سحر خالی دن نکلا ہے آپ سو جاؤ۔ دیکھیے سونا عبادت ہے لیکن اس حد تک کہ کراہیت نہ ہو جائے، مکروہات میں شامل نہ ہو جائے۔ اب جہاں کراہیت ہو جائے، مکروہ شامل ہو جائے تو وہاں واجب کا کیا اثر رہ جائے گا؟ صاحب فہم مجنب میں ہے، بہت تشریح میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وقت اتنی مہلت نہیں دیتا۔ بہرحال پھر انشاءاللہ جیسے گفتگو رہے گی، اور اگر کسی کو کسی بابت گفتگو کرنا ہے تو میں آپ کے درمیان حاضر رہتا ہوں، جہاں تک میرا علم ہے میں کوتاہی کرتا نہیں بخدا۔ اور بات یہ ہے کہ آگے راستہ آپ بھی طے دیکھ لیجیے، میں بھی کرتا ہوں۔ صلوات پڑھیں بر محمد تو نہ آنکھیں بند کر لینے کا نام روزہ، اور نہ کسی غلط چیز کو دیکھنے کے لیے آنکھیں کھولنے کا نام روزہ، نہ صرف پیاس کی شدت سے بچنے کا نام روزہ، نہ شدت عطش کے بے جا اظہار کا نام روزہ۔ وہی چیزیں ہیں، اس طرف بھی وہی چیزیں ہیں، اس طرف بھی۔ تو روزہ آیا ہے کیا کہ اس کے لیے وقت مقرر ہے، صبح سے لے کر اور مغرب تک اس کا ایک وقت ہے، اس کے بعد روزہ نہ اس سے پہلے روزہ۔ بھائی حکم کا نام اللہ کے جہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں ختم ہوتا ہے وہی تو روزہ ہے۔ یہ تھوڑا ہی ہے کہ 3 دن سے صاحب بھوکے پہ بھوکا، غصے کے مارے کھانا نہیں کھا رہا، روزہ ہے۔ تو کون بھائی اس روزے کو روزہ تسلیم کرے گا؟ اور یہ کہاں شرعی پیمانے میں آتا ہے؟ اول تو سب سے بڑا گناہ، میرے نوجوان میرے بچے سن لیں کہ سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان رزق سے روٹ جائے، ایک وقت بھی منہ پھیر لے۔ اس لیے کہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے رزق، جب سامنے آئے اس کا شکر ادا کرے، تناول فرمائے، شکم سیر ہو جائے۔ لوگ کرتے کیا ہے؟ غصے کے اظہار میں بات تو کہیں گے نہیں، کہنا نہیں آتا، علم ہے نہیں کہ ہم اپنی بات منوائیں کیسے، اتنا شعور رکھتے نہیں، بھول کے بیٹھ گئے۔ تو یہ معاشرے کے اندر ایک گندگی ہے، ایک برائی ہے۔ اس سے ہمارے بچوں کو ماشاءاللہ جو سیرت ائمہ پر اور اپنے عقیدہ محمد و آل محمد پر رکھتے ہیں، وہ تو کم از کم ایسا نہیں کر سکتے کہ رزق کو منہ پھیر لیں۔ اور تو اور میں نے یہ تک دیکھا ہے کہ اٹھا کے سامنے سے پھینک دینا۔ میری آنکھوں کا واقعہ بیان مجھے نہیں کرنا ہے کہ کس نے کب اور کیوں، لیکن ایسا عمومی طور پہ ہو جاتا ہے، ہٹاؤ اسے میرے سامنے۔ ارے بھائی اس کی کیا خطا ہے؟ اللہ نے تجھے دیا ہے، نعمت ہے، تو تناول فرما۔ تیرا غصہ جس پر ہے اسے اتار۔ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں، تیرا فریضہ صرف ان کا شکر ادا کرنا ہے۔ جیسے کہ سورہ رحمان میں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے اللہ کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ نہیں جھٹلا سکتے۔ تو تمہارے لیے رزق اس نے نعمت قرار دیا، اور رزق کی بات تو بہت بلند ہے۔ ذرا تصور کرو کہ وہ پانی نہ دے، ایک قطرہ پانی نہ دے۔ اور یہ جو فراغ دلی سے آج کل اس کرونا کال میں اور زیادہ ثابت کر دیا کہ آکسیجن کی اہمیت کیا ہے۔ سلنڈر بھاری بھاری کندھوں پہ اٹھائے پھرتے ہیں اور پوری نہیں ہوتی، تو اللہ کا احسان ہے کہ ایسے ہی گھوم رہے ہیں اور سانس آ رہی ہے، آکسیجن پوری ہو رہی ہے۔ تو کیسے اس کی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ صلوات پڑھیں پر محمد والا۔ اس کی نعمتوں کو نہیں جھٹلا سکتے۔ تو روزہ جو ہے وہ صرف نہ بھوکے رہنے کا نام ہے، نہ اپنے نفسانی خواہش کے اظہار کے لیے ہے، بلکہ یہ کیا ہے؟ نفس کو کچلنے کا نام ہے، نفسانی خواہش کے اوپر کنٹرول کا نام ہے روزہ۔ روزے میں کس کس چیز کا روزہ ہے؟ اب امام فرماتے ہیں، امام جعفر صادق علیہ السلام، کہ اللہ نے روزے اس لیے نازل کیے، فرض کیے، واجب کیے کہ امیر غریب کو اور غریب
भूख प्यास को, और इसके जरिए से एक दूसरे के दुख दर्द को समझ सके। अब इसमें जो मैंने आखिरी लफ्ज़ इस्तेमाल किए हैं वो बिल्कुल ऐसे ही हदीस इमाम नहीं है। हदीस इमाम वो शुरू किए कि अल्लाह ने रोज़े इसलिए नाज़िल किए हैं कि गरीब अमीर जो है वो गरीब की तकलीफ़ को समझे और मसावी आपसी ममासलत, उसकी शरह में मैं ये आगे कह रहा हूँ कि वाक़ई अगर रोज़े के रखने के बाद भूख का एहसास एक गरीब को होता है तो एक अमीर को भी बराबर होता है। प्यास एक गरीब को लगती है तो अमीर को भी लगती है। तो गरीब अगर अल्लाह के करीब होने की कोशिश करता है तो अमीर का नज़रिया भी यही होता है। अब ये रोज़ा जो है ये सुबह से शाम तक का सिर्फ रोज़ा भूख और प्यास का नहीं है। तो जो है ना मेरे छोटे भाई बहुत तवज्जो रखे, रोज़ा रख लेना। रोज़ा रखने के बाद जैसा मैंने अभी मिज़ाह में एक बात अर्ज की थी कि साहब इतने इजहार मत करो, इतना शोर ना मचाओ कि वो रोज़े की हैयत न रह के सामने वाला समझने लगे कि इसके ऊपर तो अल्लाह बड़ा जुल्म कर रहा है। भाई दूसरा क्या सोचेगा जो आपके मजहब से आपके दीन से वाकिफ नहीं है। जब आप लगातार उससे कहते रहोगे भाई ये हो रहा है, मुझे तो ये हो रहा है, वो कहेगा भाई ऐसा क्यों कर रहा हो, ये यार अल्लाह का हुक्म है। तो अल्लाह ने हुक्म दिया है और मकसद से तू इजहार करने वाला कौन? तू क्या समझता है कि अल्लाह ने क्यों किया? तो रोज़ा का है ज़बान का रोज़ा कि ज़बान से कोई ऐसी बात ना निकले कि किसी दूसरे की दिल आज़ारी हो जाए। निगाह का रोज़ा कि कहीं ऐसी वैसी जगह ना चली जाए कि रोज़ा बातिल हो जाए। समाअत का रोज़ा कि ना किसी की गीबत सुनो, ना किसी की बुराई सुनो, ना किसी गलत में मुलव्विस हो जाओ। है शहवानियाँ हालात से मुबर्रा होने का नाम रोज़ा, अपने नफ्स पर पूरी तरह कंट्रोल का नाम रोज़ा। रोज़ा आपकी रोजमर्रा की जिंदगी को मुतासिर नहीं करता, बल्कि अगर करता है तो आपकी रूह को और आपके बदन को तक़वियत देने का काम करता है। बाखुदा आजमा के देखिए कि रोजे में जो इन्हमाक आपके काम में होता है वो क्या आम दिनों में होता है। जो लोग रोजदार हैं, रोजे रखते हैं, तमाम मुसलमान दुनिया के वो वाकिफ हैं। और एक मुसलमान ने मुझसे अब से कुछ साल पहले ये इजहार किया था कि डॉक्टर साहब पूरे साल अल्लाह की नेमतें मिलती हैं, बेहतरीन ग़िज़ाएं देता है, सब कुछ खाते हैं, लेकिन रोजा अफ्तार के बाद जो पहला कतरे आम मुंह में जाता है, जो लज्जत उसकी होती है वो हम महसूस कहीं और नहीं करते। सलावत पढ़ने पर मोहम्मद तो इस तरह से रोजा ये ज़रूरी है। और अब माशरत की सूरत कि जब आप किसी को बुरा नहीं कहेंगे भाई तो मोहब्बत बढ़ेगी। जब आप सच बात कहेंगे, सच्चे मशहूर होंगे तो आपके दिलों में एक दूसरे के लिए चाहते पैदा होंगी। जब आप हर किसी से अच्छी बात करेंगे, मजहबी बात करेंगे, सच्ची बात करेंगे, चाहे वो दुनिया की हो, तो एक दूसरे के करीब आने का मौका मिलेगा। कहीं गलत नहीं देखेंगे, गलत नहीं करेंगे तो माशरे में सालिहत पैदा होगी। गलत बात सुनेंगे नहीं तो अमल नहीं करेंगे, गलत की तरफ बढ़ेंगे नहीं, गलत से महफूज रहेंगे तो बड़ा पाक और साफ आपका माशरा होगा, बड़ा सालेह आपका माशरा होगा। दीन का मुतालबा तो यही है, दीन की सियासत तो यही है। बस दीन पे कायम हो जाओ, दुनियावी सियासत अपने आप मुकम्मल हो जाती है। सलावत पढ़ने पर मोहम्मद। चूँकि आज मजलिस में ताख़ीर थी, तूलानी बयान मुझे नहीं करना है, लेकिन चूँकि हैं इतनी चीज़ें कि फिर वो अब 2 मजालिस का सिलसिला है, फिर यह अशरा इंशाअल्लाह मुलतवी हो जाएगा। अगले साल जो अज़ादार रहेंगे या इंसान और वो फिर अज़ा में शामिल होंगे और फिर अशरा मजालिस में सवाब हासिल करेंगे। मोमिनीन किराम, यहाँ ये आज मैं चूँकि ये मैंने अर्ज़ किया रोज़ा आता है हज। हज फुरू में
ایک ایسی عبادت ہے، آج کی آخری گفتگو یہ آپ شامل ہو رہے ہیں کہ حج ایک ایسی عبادت ہے، عبادت دینی ہے، حکم ہے، لیکن کیسے حکم دیا ہے یہیں سے شروع کر دیں اور معاشرہ سازی کو ساتھ ساتھ لیتے چلیں۔ اول سے ہی میرے نوجوان سنیں اور یہیں سے معاشرہ سازی کو لے لیں۔ بھئی آپ کسی کا پیسہ چھین کے حج نہیں کر سکتے، کسی کا مال غصب کر کے حج نہیں کر سکتے۔ حج کے لیے کمایا ہوا ہو، پاک اور صالح ہو، قرض بھی ہو تو اس کے چکانے کا سامان پہ موجود ہو، ذریعہ موجود ہو ہیں، اور آپ کے اوپر کوئی ایسی ذمہ داری نہ ہو کہ ماں باپ بھوکے پڑے ہیں، بیمار پڑے ہیں، اور آپ نے بہانہ لیا، پوٹلی باندھی، جا رہے ہیں۔ کہاں جا رہے ہو صاحب؟ سب سے بڑی عبادت کرنے جو اللہ نے ایک بار فرض قرار دی ہے تو کی کس پر ہے؟ کہ جو صاحب استطاعت ہے، اور یہ صاحب استطاعت کون ہے؟ جس نے پوری زندگی محنت کی ہے۔ اب یہ مال چاہے وراثت کا ہو، چاہے کسب کیا ہوا ہو، اب اس مال کی بھی تو کیٹیگریز ہیں عزیزو۔ اگر وہ فرزند کہ جس کے باپ نے اسے وراثت میں مال چھوڑ دیا، یہ علماء کے بتانے کے مسئلے میں آپ کو صرف دعوت مطالعہ دے رہا ہوں، میری بات سے آپ یہ سمجھ لیں کہ میں شرح پوری نہیں کر رہا ہوں، ایک تحریک ہے کہ آپ اس طرف جائیں اور غور کریں کہ دیکھیے کہ اگر وہ مال ہے اور باپ نے حج نہیں کیا ہے اور مال چھوڑا ہے اتنا، صاحب استطاعت تھا، اور آپ کی کفالت کے بعد بھی اتنا بچ رہا ہے، تو وہ پیسہ اب آپ کا نہیں ہو رہا ہے کہ آپ نے جیل میں ڈالا اور کود کے چلو ہوائی جہاز پہ کو چلتے ہیں، بلکہ حج و بدل کا اہتمام کریں۔ اگر والد کا عقیدہ درست تھا، حج کرنا چاہتے تھے اور زندگی نے وفا نہ کی تو فریضہ ہے، مال بھی ان کا ہے، اور پھر مال انہی کا ہی نہیں، اگر تم بھی صاحب استطاعت ہو جاؤ، اگر ماں باپ بیٹھے ہیں اور وہ صاحب استطاعت نہیں ہیں، تمہارے پاس ہے اتنا، تو جب تک ان سے اجازت نہ لے لو تمہارا حج نہیں ہو سکتا۔ تو والدین کی اطاعت کا درس جو پہلی سیڑھی ہے ہماری معاشرہ سازی کا، وہ حج سے ہمیں ملتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد وعلی محمد۔ اس کے علاوہ بس بہت مختصر کیا میں نے، جب حج میں پوری دنیا کا مسلمان جا کے جمع ہو جاتا ہے، باتیں تو بہت ہیں آپ کے ذہن پہنچ چکے، اور اب آپ انشاءاللہ سوچئے گا یہاں سے جانے کے بعد بستر پہ بھی اور صبح اٹھنے کے بعد بھی، جب وہاں پہنچ جاتے ہیں تو وہاں پہنچنے کے بعد میں کیا ہوتا ہے؟ وہاں آپ اکیلے ہوتے ہیں، آپ خالی نگری والے ہوتے، آپ خالی یو پی والے ہوتے، آپ خالی ہندوستان والے ہوتے، آپ اکیلے پاکستانی ہوتے، نہیں، دنیا کے تمام اسلامی ممالک کے لوگ وہاں ایک جگہ مجتمع ہوتے ہیں، اور کتنے مقامات پر وہ آپ مناسک حج میں مطالعہ فرمائیں، ہر جگہ ایک مجمع کثیر ہوتا ہے۔ تو مراجع تقلید کے جو بیان ہیں اس سلسلے میں، ان سے معاشرہ سازی بالکل صاف ظاہر ہوتی ہے کہ وہ سیاسی اہم فریضہ ہے حج، کہ جہاں دنیا بھر کے مسلمان ایک دوسرے کے اقتصادی حالات، معاشرتی حالات، سیاسی حالات، سب پہ آپس میں تبادلہ خیال کرتے ہیں۔ حج کر کے آتا ہے، حاجی سے پوچھو بھائی میرے ساتھ سوڈانی تھا، وہ تو اس طرح سے کھاتا تھا، اس طرح سے طواف کرتا تھا، بھائی میرے ساتھ نائجیرین تھا، وہ تو ہاتھ بلند کر کے کہتا تھا۔ تو ہم عالم اسلام کے لوگ ایک دوسرے سے بے خبر نہیں رہتے، اور یہ ایک عبادت حج ہے کہ جو معاشرے کو یہی نہیں صالح کرتی بلکہ عالمی معاشرے کو صالحت و سالمیت کا پیغام دیتی ہے۔ صلوات پڑھیں بر محمد وعلی محمد۔ اور یہی وہ حج ہے کہ یہاں پرست بھی جاتے ہیں۔ ایسا روایت بھی ملتا ہے کہ ایک عالم سر جھکائے، جب ان سے پوچھا تو آپ نے کہا کہ مجھے تو طواف کرنے والے صرف انسان نظر نہیں آتے، اگلا جملہ میں استعمال نہیں کرتا۔ اور یہی وہ حج ہے کہ یہاں پہ لوگ جمع ہیں،
साहिब मनसब साहिब वक़ार खुशाम आता है और आने के बाद में देखता क्या है कि यार हम तो खड़े किनारे पे, यहाँ मजमा रास्ता नहीं दे रहा, हमारे साथ तो फौजी भी हैं, हम तो साहिब तख्त भी हैं, फरमा रवा है, नाम खलीफा भी है हमारा, लेकिन हमें अवाम रास्ता नहीं दे रही और सब मुसलमान हैं, ये भी नहीं कि कोई और हो जो पहचानता ना हो है। और देखा कि एक ज़ईफ़ आते हैं ऐसा हाथ में और मजमा काई की तरफ हटता चला जाता है। जब मजमा काई की तरफ हटा तो ना मालूम ये जानता था या नहीं जानता था, इसने अनजानेपन का इजहार किया कि भाई ये कौन है। तो मजमा फरज़ा जो मशहूर शायर था उस ज़माने का, उससे रहा नहीं गया, कहा तू इसे नहीं पहचानता, इसे बदखा पहचानती है, तू इसे नहीं पहचानता, इसे काबा पहचानता है, तू इसे नहीं पहचानता, इसे जन्नत पहचानती है, इसे कौसर पहचानता है, इसे तस्नीम पहचानती है। कहा कि इसे कैद कर लो। कैद कर लिया। जब इमाम को पता लगा तो आपने कुछ तोहफात वहाँ भेजे। जब भेजे तो कहा कसम खुदा की मौला इसके लिए थोड़े की तारीफ, मौला मैंने तो तारीफ इसलिए की कि जब रोज़े महशर नाना से आपके सामना हो तो फरज़ा आपके मदह खानों में लिखा जाए, उनमें ना लिखा जाए। तो एक मजमा कसीर, एक अवामुन्नास तख्तो ताज मोहम्मद व आले मोहम्मद के मुकाबिल रहे, लेकिन सियासत दीनी से वाकिफ लोग मंजिलत मोहम्मद व आले मोहम्मद को बखूबी जानते हैं। और ये जुमला आज का आपके अज़ान आलिया के हवाले कि जिसे दीन का इल्म नहीं होगा, चाहे वो लाख नमाज पढ़े, चाहे वो लाख रोज़ा रखे, चाहे लाख वो हज करे, चाहे लाख वो दीनदार बना घूमे, अगर इल्म नहीं होगा तो उसका कोई अमल दुरुस्त नहीं। बड़े वसूख के साथ ये बात कह रहा हूँ कि ला इल्मी में ये अलग बात है कि अगर उसका अकीदा दुरुस्त है और वो नियत नेकी की रखता है तो अल्लाह को इख्तियार है कि वो उसे कबूल कर ले। लेकिन अगर जानता हो, असबाब फराहम हो, इल्म रखता हो, उसके बाद उसे डिनाई करता हो, दीन को पहचानता हो कि भाई दीन ये है कि अल्लाह को, उसके रसूल को, उसके कुरान को, उसके अहले बैत को मानो और इनमें से एक चीज़ को छोड़ दे और बाकी के मैं कायम हूँ, तो ये जानते पूछते इनकार हुआ ना। और जिसने जानते पूछते इनकार किया उसकी सजा तो बढ़ के मिलती है, कम हो के नहीं मिलती। सलावत पढ़ दे मोहम्मद। तो जो जानते पूछते इनकार कर दे और जो डिनाई कर रहा है, एक देसी कहावत है कि सोते को जगाया जा सकता है, जागते को आप नहीं जगा सकते। दुनिया में कोई मुसलमान ऐसा नहीं है जो हुजूर सरवरे कायनात और आपके आली पाक के मर्तबे से वाकिफ ना हो। बस अजीजों, मैंने ज़हमत को आपकी तमाम किया कि देखिए, अगर कोई इंसान ये पहचानता है कि ये खानवादा रसूल से साहिब बुजुर्ग हस्ती है, तो उसकी अकीदत का आलम उसी तरह से होगा कि जैसे वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अपनी अकीदत रखता है। आज गौर करें कि गंदरबल एक जगह है, वहाँ साल के साल वो दरगाह खुलती है, कश्मीर में है अपने यहाँ। तो कि भाई क्या है यहाँ की खूबी, कि यहाँ की खूबी ये है कि हुजूर का बाग रखा हुआ है, और जो है तो हुजूर के बाल को देखने के लिए एक मजमा कसीर उमर पड़ता है। इसलिए कि हुजूर से अकीदत रखते हैं, हुजूर पर ईमान रखते हैं, वहाँ चले जाते हैं। आपकी आले पाक ऐसे मर्तबे की हम के जो दीनदार थे वो वाबस्ता रहे,
کربلا کے بعد جو مسائل اہل حرم پر پڑے اور ادھر سے یہ قافلہ گزرا، جس نے گفتگو سنی، خطبہ سنا جناب زینب کا، کیونکہ دل میں نبی پاک سے محبت کی، آپ کی آل پاک کی عظمت و حرمت کو پہچانتا تھا، رویا بھی، گریا بھی کیا اور بہتوں نے جان بھی دے دی۔ تاریخ کا مطالعہ جب کرتے ہیں تو بڑے عجیب واقعات سامنے آتے ہیں کہ لوگوں نے جب کچھ نہیں بن پڑا تو اس غم میں جاں بحق ہو گئے، جیسا کہ واقعات میں ملتا ہے کہ قبر مظلوم تک بھی پہنچے کہ مولا اتنا وقت ہو گیا اور ہمیں پتہ نہیں چلا کہ ایسا واقعہ گرے اور پھر اٹھتے ہی نہیں۔ انہیں بھی تو علم تھا۔ عزیزو، شام میں زندان شام کی منزل ابھی 2 مجالس باقی ہیں۔ وہ مقام آیا کہ جب یہ قافلہ بازار شام سے گزرتا ہوا دربار تک پہنچا، محل میں داخل ہوا، آج کی روایت اور عزادارو رحمت رحمان تو بیویاں جو بے مخنہ و چادر تھیں، جن کے پردے کو تاراج کر دیا گیا تھا، جن کے بال کھلے ہوئے تھے، جن کے ساتھ کٹے ہوئے سر تھے، وارثوں کے بچوں کے، جن کی آنکھوں کے سامنے 9 محرم بھی گزر گئی اور 10 بھی گزر گئی۔ جب کہا گیا کہ دربار میں چلیے تو ایک مرتبہ شہزادی نے انکار کر دیا کہ میں دربار میں نہ جاؤں گی۔ بہت اصرار کے بعد جب سید سجاد نے آ کر کہا تو روایت میں ملتا ہے کہ زینب نے ایک مرتبہ محبوب کربلا کے چہرے کو دیکھا۔ سن سکے کہ عزادارو اپنے بھائی کے چہرے کو دیکھا، بھائی کے چہرے کا بات دیکھا۔ ایک مرتبہ زینب نے دربار کے دروازے کی طرف دیکھا اور زینب پلٹی نجف کا رخ کیا، اے بابا۔ زینب نے ندا بلند کی، یا علی مدد۔ شہزادی دربار میں داخل ہو گئی، لٹا ہوا قافلہ ہے، ایک رسل میں بیویاں گرفتار ہیں۔ عزادارو صاحب اولاد لوگوں، ذرا غور کر کے دیکھنا کہ یہاں سے حسن پور صرف 15 کلومیٹر ہے۔ 15 کلومیٹر اگر کھڑے ہو کے بس میں بھی سفر کرنا پڑ جائے تو کیا گزرتی ہے آپ کے پیروں پر۔ اچھا اس سکینہ کے بارے میں سوچو کہ جس نے اتنا طویل سفر کیا اور کبھی پنجوں کے بل اور کھڑی رہی، وہ میری شہزادی، کم سی شہزادی۔ دربار میں اہل حرم داخل ہو گئے، یزید بیٹھا ہوا ہے، کرسی نشین بیٹھے ہوئے ہیں، جو اس کے وزیر وزراء ہیں، منصبدار ہیں۔ روایت نے انہیں 700 قریب لکھا ہے کہ 700 کرسی نشین دربار میں تھے اور نبی کی نواسی بے مخنہ و چادر دربار میں کھڑی ہوئی تھی۔ جناب فضا چونکہ بہت بے پناہ عقیدت رکھتی تھی اور ایسی ویسی نہیں تھی فضا۔ فضا وہ ہے کہ جب مظلوم کربلا اپنے وقت آخر آخری رخصت کے بعد خیمے سے نکلے ہیں تو روایت میں ملتا ہے کہ آپ نے کہا زینب و رقیہ تم پر میرا سلام، اے ام لیلا و رباب تم پر میرا سلام، اور مظلوم کربلا کا جملہ ہے اے امہ فضا تم پر بھی حسین کا سلام۔ وہ اتنے مرتبے کی حامل فضا، پیچھے کون ہے؟ فاطمہ و علی کی بیٹی زینب، جناب فاطمہ کی کنیز فضا سامنے کھڑی ہیں، دیکھ کر کھڑی ہیں۔ یزید کہتا ہے یہ بوڑھی عورت کون ہے، اسے سامنے سے ہٹاؤ، میں زینب سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ ایک شخص اٹھتا ہے جناب فضا کو ہٹانے کے لیے۔ روایت کے آخری جملے ہیں عزادارو، آپ کی سنی ہوئی روایت ہے، کچھ نیا نہیں پڑھ رہا ہوں۔ جب شخص آگے بڑھتا ہے فضا انکار کرتی ہے کہ ٹھہر جا، آگے نہ بڑھ۔ جب وہ نہیں مانتا آگے بڑھتا ہے تو فضا پھر للکارتی ہیں آگے نہ بڑھ۔ جب یہ آگے بڑھتا رہتا ہے تو ایک مرتبہ فضا چہرے کو اٹھاتی ہیں
اور کرسیوں کے پیچھے کھڑے ہوئے حبشی غلاموں کو دیکھتی ہے اور ایک مرتبہ للکار کر کہتی ہیں اے حبش کے نوجوانوں تمہیں کیا ہو گیا؟ ارے میں حبش کی رہنے والی، میں حبش کی فضہ، یہ شقی میری طرف آگے بڑھ رہا ہے اور تم کھڑے دیکھ رہے ہو۔ غلاموں نے تلواریں نکال لی، یزید اپنے اہلکاروں کو روک لے ورنہ یہی خون خرابہ ہو جائے گا۔ میں کہوں گا شہزادی، فضہ کے چاہنے والے، فضہ پر جان چھڑکنے والے حبش کے غلام موجود، لیکن ان مسلمانوں میں آپ کا حق ادا کرنے والے موجود